मैं कुछ चीज़ें आपको बताने वाला हूँ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इवन आप सिक्योरिटी गार्ड में काम कर रहे हैं, इवन आप इवेंट सिक्योरिटी में काम कर रहे हैं, और ये भी कि अगर आप नाइट क्लब सिक्योरिटी में एज ए बाउंसर काम कर रहे हैं, तो इन चीज़ों पे कुछ आप काम करेंगे तो आपकी जॉब में लाजम कुछ डिफरेंट आएगा। आप कुछ ज़्यादा कुछ कर पाएंगे और आपकी जॉब जो है लाजम इंक्रीज़ होएगी, आपकी पोस्ट बढ़ेगी, आपकी सैलरी बढ़ेगी, आपकी वैल्यू बढ़ेगी। तो आप इस जॉब को एंजॉय भी करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक कर लें और वीडियो को भी दूसरे के साथ शेयर करें, और ताकि दूसरे लोग भी इससे थोड़ा सा फ़ायदा हासिल करें और चैनल को भी थोड़ी सी सपोर्ट मिले। तो चीज़ें कौन सी हैं जी? सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो पहली चीज़ है उस पर ये काम करना है कि अगर आप बाउंसर काम कर रहे हैं या इवेंट सिक्योरिटी में मुसलसल काम कर रहे हैं, तो या आप एक सिक्योरिटी गार्ड की जॉब पे हैं या आप टीम लीडर हैं, तो आपको ये चीज़ आपके ये भी काम आने वाली है कि अगर आप किसी भी जगह एज ए सुपरवाइज़र काम कर रहे हैं तो आपके लिए भी ये फ़ायदेमंद है। सबसे पहली चीज़ ये है जी, आपको जो रेगुलर पुलिस और सीआईडी या गवर्नमेंट का कोई भी ऑफिसर आपकी लोकेशन पे आता है किसी चीज़ के लिए, या कोई भी काम हो, फॉर एग्जाम्पल क्लब में फ़ाइट होती है या कुछ और ऐसा कोई इशू होता है, या कुछ सीआईडी वाले आते हैं चेकिंग के लिए। चेकिंग में क्या होता है कि वो लोग एज लिमिट चेक करते हैं, क्लब की जो सेटिंग होती है, जो रूल ऑफ रेगुलेशन पुलिस ने या गवर्नमेंट ने उनको बताया होता है, उसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या जो क्राउड लिमिट से ज़्यादा तो नहीं है अंदर। तो इन चीज़ों को ज़्यादातर वो लोग देखते हैं। या ये भी होता है कि जो उन्होंने एक स्टाफ रखा होता है, खसूसन जो बाउंसर लगे होते हैं, उनके पास उनका लाइसेंस भी है या नहीं है। कुछ ऐसे भी क्लब हैं जो विदाउट लाइसेंस बंदों को काम देते हैं, बाउंसर को, और काम इसलिए देते हैं कि वो उनको प्राइस कम पे करते हैं, तो वो भी सीआईडी पुलिस वाले चेक ही करते हैं। तो इसके लिए भी आपको उन लोगों के साथ रिलेशन बना के रखना चाहिए, उनके साथ फ्रेंडशिप बनाएंगे। अगर कुछ इशू होता भी है तो आप के साथ उनकी फ्रेंडशिप होएगी, तो मसला अगर बड़ा नहीं है तो वो सॉल्व उधर भी हो जाएगा। अगर आप उस मसले को सॉल्व करते हैं, उस इशू को फिनिश करते हैं, तो आपकी जो कदर है आपकी मैनेजमेंट से की नज़रों में बढ़ जाएगी, और आपकी जो टीम है आपके थोड़ा फ़ख्र महसूस करेगी, और आपको खुद में भी कॉन्फिडेंस आएगा कि आप किसी भी मसले को सॉल्व कर सकते हैं बाय योर सेल्फ। तो इस पे आपको लाजम काम करना चाहिए। जो भी गवर्नमेंट का ऑफिसर आता है या जो कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट का बंदा आता है गवर्नमेंट की तरफ से जो चेकिंग के लिए सूचन आता है, तो उसके साथ भी आपने कांटेक्ट बना के रखना है, ताकि कोई भी ऐसा इशू हो तो आप खुद ही सॉल्व करें मैनेजर के पास बात जाने से पहले। तो ताकि आपको मैनेजर भी इस चीज़ की एक अप्रिशिएशन दे, आपको लाइक करे, और आपको जॉब के लिए ये समझे कि आप इतने काबिल हैं कि किसी भी जगह में हों, किसी भी प्लेस में हों, किसी भी लोकेशन पे हों, तो आप अकेले ही काम कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जी आपने अपना जो स्टाफ है जो उधर क्लब में काम करता है, इवेंट सिक्योरिटी वाले हों, या इवेंट सिक्योरिटी में आप काम करते हैं, या आप किसी भी जगह में सिक्योरिटी गार्ड काम करते हैं, या आप टीम लीडर हैं या सुपरवाइज़र हैं, आपको जो उधर का स्टाफ है क्लीनिंग का, सिक्योरिटी का, मेंटेनेंस का, या ऐसी कुछ कंपनियां आती हैं वहाँ काम करने के लिए रेगुलरली, उनके साथ भी आपको एक अपना ताल्लुकात, अपना रिलेशन, अपनी फ्रेंडशिप बना के रखनी चाहिए, ताकि कोई भी इशू ऐसा क्रिएट हो जो आपको सॉल्व करना है, क्योंकि सिक्योरिटी ही सबसे पहले होती है। तो आपको उनके साथ फ्रेंडशिप बना के रखनी पड़ेगी, ताकि कोई भी मुश्किल हो तो आप उनके साथ एक फ्रेंडली, एक इजी तरीके से कांटेक्ट कर सकें, बात कर सकें, ताकि जो मसला है बढ़ने से पहले ही आप उस पर काबू पा लें। अगर आप खुद उस मसले को सॉल्व करते हैं मैनेजर को बताए बिना, या मैनेजर की जो मालूमात है उसमें भी इजाफा होएगा, और आपको वो अप्रिशिएट भी करेगा अगर उसको मसले को सॉल्व करके आप उसको बताएंगे। अगर आप मसले बस से पहले ही बताएंगे तो वो भी टेंशन में आएगा, आप भी टेंशन में आओगे। तो अगर आप खुद सॉल्व करके उसको बताएंगे तो उसकी भी मुश्किल में कमी होएगी, और आपको वो लाइक भी करेगा, और इस चीज़ के काबिल भी समझेगा कि आप खुद ही अकेले इस चीज़ को हैंडल कर सकते हैं। तो इस पे भी आपको काम करना पड़ेगा। तीसरी जो चीज़ है जी आपको मैं बताने वाला हूँ कि जो मेन होती है सिक्योरिटी गार्ड के लिए सुसन,
اور سپروائزر کے لیے کہ آپ کو جو ڈیلی رپورٹ ہے، جو کسی بھی مسئلے کے لیے رپورٹ بنائی جاتی ہے یا کچھ خاص ایشو ہوتا ہے، خصوصاً بلڈنگ میں کچھ ایسے ایشو ہوتے ہیں جہاں پہ ڈیلی رپورٹ چاہیے ہوتی ہے، تو اس پہ بھی آپ کو کام کرنا پڑے گا، تھوڑی سیکھنی پڑے گی کس طرح پروفیشنل رپورٹ بنائی جاتی ہے، ای میل کی جاتی ہے مختلف کمپنی کو یا اپنی مینجمنٹ کو۔ اور خصوصاً جب آپ کلب میں ہوتے ہیں تو آپ کو ایک رپورٹ بنانی پڑتی ہے، جب کوئی فائٹ ہوتی ہے، خصوصاً فائٹ ہوتی ہے تو فائٹ میں آپ کو ایک رپورٹ بنا کے مینیجر کو یا ایک پولیس والے کو دینی پڑتی ہے، جو اس کو بتانا پڑتا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو معلومات ہونی چاہیے کہ کس طرح ایک آفیشیل ای میل کی جاتی ہے، جو ایز اے باؤنسر یا ایز اے سیکیورٹی گارڈ یا سیکیورٹی باؤنسر کا جو ٹیم لیڈر سپروائزر ہوتا ہے، وہ کس طرح ایک آفیشیل ای میل کرتا ہے جس کی ویلیو مینجمنٹ کی نظروں میں زیادہ ہو، یہ پتہ چلے کہ یہ جو بندہ ہمارا ہے یہ آفیشلی طور پہ کام کرتا ہے، یہ واقعی اس کام کے قابل ہے، جو اس کی رپورٹ ہے اس میں تھوڑی پاور ہونی چاہیے، میننگ فل جو ورڈ ہیں وہ اس کو یوز کرنے پڑیں گے تاکہ جو رپورٹ ہے وہ شارٹ ہو اور اس کی پاور جو زیادہ ہو، وہ اس ورڈ جو یوز کرے گا رپورٹ میں تو ان کی وقت جو ہے وہ زیادہ ہو۔ ابھی آتے ہیں جی چوتھی بات پہ، آپ کو میں بتاتا ہوں کہ آپ کو جو ریگولر ادھر سٹاف آتا ہے جی کام کرنے کے لیے، ان کے ساتھ تعلقات رکھنے چاہیے، مثلاً کمپنیاں جو آ رہی ہیں اور وہ لوگ جو ریگولر آتے ہیں جی گیسٹ جو کسٹمر آتے ہیں کلب میں، خصوصاً ان کے ساتھ بھی آپ کو فرینڈشپ بنا رکھنی پڑے گی، کیونکہ وہ کلب مینجمنٹ جو ہوتی ہے، جو مینیجر ہوتا ہے، ان کو اس طرح ہی دیکھتا ہے جیسے اس کے پرسنل مہمان ہیں، کیونکہ وہ لوگ آتے ہیں ریگولر تو اس کا بزنس بڑھتا ہے، آنر کی نظروں میں بھی ان کی وقت زیادہ ہوتی ہے۔ تو سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ریگولر آ رہے ہیں، گیسٹ یا کسٹمر آ رہے ہیں، وہ رول فالو زیادہ نہیں کرتے، تو وہ لوگ نہیں چاہتے کہ ان کو ڈسٹرب کیا جائے۔ اگر آپ ان کو ڈسٹرب کرتے ہیں، رول مکمل فالو کراتے ہیں، تو وہ لوگ ایک دو شرطیں ہوئیں گی، یا نہ تو وہ کلب آنا ہی چھوڑ دیں گے، یا تو وہ آپ کی کمپلین کریں گے آنر کو یا مینیجر کو۔ تو کلب اور مینیجر کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اس کے جو کسٹمر ہیں، اس کے گیسٹ ہیں، وہ لوز ہوں، وہ کم ہوں یا وہ لوگ کمپلین کریں۔ تو ان کو بھی اس صورتحال کو بھی آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا، ان لوگوں کے ساتھ کی فرینڈشپ ہونی چاہیے، ان لوگوں کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ لوگ ریگولر آ رہے ہیں۔ اگر چھوٹا موٹا کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو آپ ان کے ساتھ ڈسکس کریں کہ ان کو روکیں نہ، ان کی کمپلین نہیں کریں یا ان کے ساتھ سختی سے پیش نہ آئیں، کیونکہ کلب کی نظروں میں، مینیجر کی نظروں میں ان کی وقت زیادہ ہوتی ہے۔ اگر وہ لوگ کسٹمر وہ لوز ہوتے ہیں، گیسٹ لوز ہوتے ہیں، تو کلب جو مینیجر ہے یا سیکیورٹی مینیجر ہے وہ آپ کو لائک نہیں کرے گا، کیونکہ آپ اس کی ہیلپ کے لیے ہیں، اس کے بزنس کو بڑھانے کے لیے ہیں، اس کے بزنس کو سپورٹ کرنے کے لیے ہیں۔ اگر آپ کچھ بھی ایسا کرتے ہیں جس کی وجہ سے اس کے گیسٹ جو اس کے کسٹمر لوز ہوتے ہیں، تو وہ آپ کو لائک نہیں کرے گا، وہ یہی چاہے گا کہ یہ بندے جو بندہ ہے میرے بزنس کو ڈاؤن کر رہا ہے، تو وہ مینیجر سیکیورٹی کو بول کے آپ کو فائر کروا دے گا، یا آپ کو ایسی پوسٹ پہ بھیج دیں گے کہ جہاں پہ آپ کی جو وقت ہے وہ کم ہو جائے گی۔ تو آپ کو ان کے ساتھ بھی ایک ایسا اچھا ریلیشن بنانا چاہیے تاکہ آپ کا ان کے ساتھ ایک کنٹیکٹ ہو کہ ایک فرینڈلی آپ مل کے کام کریں۔ اگر کچھ ایسا ایشو ہوتا بھی ہے تو آپ ان کے ساتھ کام کر کے ایک گڈ فیل کریں۔ اور جو لاسٹ مومنٹ میں ہے جی، آپ کو بات بتانے والا ہوں کہ آپ اس طرح کام کریں کہ آپ ایک پروفیشنل بندے ہیں، پروفیشنل آدمی ہیں جو سب کچھ جانتے ہیں، جو آپ کے ارد گرد آپ کے کلب میں جو ہو رہا ہے، مثلا جو کچھ نئے رول آ رہے ہیں یا کچھ نئی چینجنگ ہو رہی ہیں یا کچھ نیا سٹاف آ رہا ہے یا کچھ ایسی اس طرح کی کلب چینجنگ کرنے والا ہے سیٹنگ میں، تو آپ کو اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو پتہ ہو کون سی جگہ پہ کون سی چینجنگ ہوئی ہے، یا کون سا نیا انہوں نے ڈی جے ہائر کیا ہے، کون سا ڈی جے کس دن کو آنے والا ہے، یا کون سا سنگر کس دن کو آنے والا ہے، یا یہ ڈی جے اچھا پرفارمنس نہیں کر رہا۔ تو آپ کو اس چیز کا علم ہونا چاہیے، کیونکہ بہت سے جو باؤنسر ہوتے ہیں ان کے جو ریلیشن جب کسٹمر یا گیسٹ کے ساتھ بن جاتے ہیں، تو کسٹمر جو گیسٹ ہوتے ہیں ان سے پوچھ کے آتے ہیں کہ بھائی آج کون سا سنگر آ رہا ہے یا کون سا ڈی جے آ رہا ہے۔ تو وہ لوگ یہ اس چیز کو، کسٹمر جو بھی ہوتا ہے، جو گیسٹ ہوتا ہے، وہ اس کو لائک کرتا ہے کہ اس کو جو شارٹ ہے اور جو ایزی رپورٹ ہے، جو انفارمیشن ہے، وہ جلدی کسی ایسے بندے سے ملے جو وہاں پہ پہلے ہی کام کرتا ہے۔ تو اگر آپ کو اس چیز کا پتہ ہوئے گا، معلومات ہوئے گی، تو آپ کسی بھی بندے سے، اپنے دوست سے یا اپنے گیسٹ سے یا اپنے ایسے کسٹمر سے شیئر کریں گے
تو وہ آپ کے لیے ایک اچھا قدم ہے کہ کیونکہ اس کی نظروں میں بھی آپ کی وقت بڑھے گی اور آپ کا کام بھی ایزی ہوئے گا، وہ آتے پھر آپ کو اپریشیٹ بھی کرے گا اور مینیجر کے آگے آپ کی بھی تعریف کرے گا، تو اس طرح آپ کی جو پوسٹ ہے اس میں بھی تھوڑا سا انکریزمنٹ آئے گی، کیونکہ جب کلب مینیجر کی نظر میں کوئی بھی کسٹمر آپ کو اپریشیٹ کرتا ہے تو اس کی وقت جو ہے آپ اس کی نظروں میں آپ کی وقت بڑھ جاتی ہے، وہ آپ کو لائک کرتے ہیں۔ اگر آپ کام اچھا نہیں بھی کرے لیکن کسٹمر آپ سے خوش ہیں تو پھر بھی کلب مینیجر وہی چاہتا ہے کہ اس بندے کو جہاں پہ کسٹمر چاہتے ہیں وہاں ہی لوکیشن دی جائے، وہاں یوز کیا جائے تاکہ کسٹمر اور زیادہ آئیں اور پیسے انویسٹ کریں تاکہ کلب کا بزنس بڑھے۔ تو یہ کچھ شارٹ انفارمیشن تھی جو آپ کو فائدہ مند ہوئے گی اگر آپ اس پہ کام کریں گے، اور اس ویڈیو کو ان لوگوں کے ساتھ بھی لازم شیئر کیا کرو جو لوگ کلب سیکیورٹی میں آنا چاہتے ہیں یا ابھی فری ہیں، تو ان کے لیے بھی ایک فائدہ مند ہو۔